ये माल है, ये मेरा दिल जिगर है। आप समझो कि ये मेरे यहाँ पे ये बच्चे हैं, ये मेरे रोजी रोटी है यही। अगर रोड रात त्रो कम से कम पसन तो आज ब्रोट वो तो चालान कर चेक कम से कम फ्रूट गाड़ी पसन तो त्रावी। हमारे बागवान जो है, बाग वाले जो है, जो किसान लोगों इस टाइम रो रहे हैं, इनका माल पेड़ों पे सड़ रहा है, इनका माल मंडियों में सड़ रहा है, गाड़ियों में सड़ रहा है। करीबन 85% जो यहाँ की पॉपुलेशन है J&K की है, वो इसी पर इंहसार है। 500 करोड़ सिर्फ इस मंडी से। खरन कत DSP थप दोप त्रो तब मगर गाड़ी चालान की 11,000 न चालान कर क्रेक दोप गाड़ी त्रायक पता SP गाड़ी त्रा कि अनाउंस गाड़ी त्रो फिलहाल मे लोन गाड़ी नबर कि मुश्किल नुकसान गो मे पर नुकसान हद खुद ज्यादा नुकसान। अच्छा हेकान इंसान तकमील लगत कहें तकरीबन 5,000 ट्रक रोडन में सड़ाम ये 8-10 मंडी लोकल तकरीबन 40-50 गाड़ी नारान 200 गाड़ी रोज नारान यह गो तकरीबन आज 20 दो आस पास अत तकमीन इंसान लगत कहें नाकाम हुकूमत नाकाम यह फट 100 रोड खराब यह एक दोहच 2 दोहन हुंद यह तीजुक मसल कहें आज 700 बेड वोल हस्पताल 4 घंटन मज तैयार गसान रोडुक कहें मसल यह कुछ मसल ये और कॉकर सोजान सब्जी सोजान ये फ्रूट वलिस पोसा सह कत अन कॉकर सह कत अन माज तम खुद मोगल रोड एलो तुम लक्चन गाड़ियों मज क्योंकि अस लक्चि गाड़ी एवेलेबल वनस कहें बजन ट्रकन मज माल सोजान। सारी हुकूमत 100% हुकूमत अमिक जिम्मेदार यह मुतालिक सजिश 60% लूख ये इकनामी पे जिंद हेवान अकिस दोस मज 3 लाख रुपयन माल लगे तकमीन 20 दोन मज कोत मे माल पे ये वुगराय वोल ये वुगराय वोल। अस बन गवर्नमेंट अमिस इलेक्टेड गवर्नमेंट 50 मेंबर दिस तुम ताकि तुम कर सन कत तुम सन कत कर कह शस्त्र त्रावन कह इन गो त्रावन सन प्रॉपर्टी अत यह कह प्रॉपर्टी हसर हो पतमन 20 दोन अगर वो फोज सत रोड मतलब इमो कारवार यह फोज सत तमो ये जमिस मज 4 घंटन मज नुक कदल बन तो ये 20 फुटन हूँ रोड या 50 फुटन रोड सोन फौज यूथ दुनिया किस दोमिस नंबरस पे सोन फौज तुम हेकान 2 घंटन मज बन अद हेकान तवील पुल बड़वार पुल तथ लगान अगर इन ठेकेदरन तथ 200 पे 250 रुपये तक लग अकिस पेट की फ्राइट पत कोता बर्दाश्त करी माल। उससे हमारी रिक्वेस्ट यही है कि फिलफोर नेशनल हाईवे को बहाल किया जाएगा ताकि ये गरीब आम जो ग्रोवर्स है यहाँ के जिनका अरबों खरबों में नुकसान हो रहा है ये मुझे नुकसान से बच जाएगा। ये सजिश अकिस किसानस खिलाफ मेवलिस खिलाफ 60% लूख अथ पे डिपेंड करान पत क्या तमें गसान हालात अड़ ड्रग करान अड़ बे करान ये कंस कह चूर गसान वनस कम से और आज जो 2 गाड़ियाँ वापस है टोटल डैमेजड है इनमें सारा माल दागी हो चुका है फेंकना पड़ेगा अभी आपने देखा है यहाँ पे सारा डैमेजड हो चुका है। माल सोरी माल यह हंदवार मंडी मज यह अनलोड कर आगरा 3 दह गया लगातार। उमर सरकार से हम यही अपील करते हैं कि मेहरबानी करके अपने पावर्स का यूज़ करें। नेशनल हाईवे को 24 आवर्स के अंदर अंदर खोल दिया जाएगा। ये सरकार हमने चुनी है इसीलिए हमारी कुछ तवक्कात है इनसे लेकिन बदकिस्मती की वजह से ये कुछ नहीं कर पाए हैं। बिल्कुल फेल गवर्नमेंट है कुछ नहीं कर पा रहे हैं। NC गवर्नमेंट बिल्कुल टोटल फेल है अपने पावर्स का यूज़ नहीं कर रहे हैं। इस टाइम घरों में बैठे पड़े हैं हमारा माल सड़ रहा है अरबों खरबों में नुकसान हो रहा है इस टाइम सेब वालों को। 3 दह बराबर कम मुश्किलात पे वारिया मुश्किलात रोड कुने टोल छोड़मुत अत रोड रोड खत्म बिल्कुल रोड खत्म 3 दिन आज गड़ वापस अत आब पुष्पा माल गो सोरी खराब तब दो बापर योर कि ये गई बेन गाड़ी दिक्कत चाइन गाड़ी
ژٕ کر تِمن سۭتۍ کنٹیکٹ یہِ مال بوٚرمُت چھُ پتہٕ یِمو تُہۍ یہِ گٲڑۍ ہٮ۪تھ واپس. यही बदकिस्मत है उमर साहब जो कह रहे हैं वो कुछ ज़मीनी सतह पर नहीं हो रहा है. एडमिनिस्ट्रेशन अगर एक डिस्ट्रिक्ट को PSA लगाने का इजाज़त है या हक है तो वो रोड खोलने के लिए उनके पास क्यों नहीं पावर्स है. अब देख रहे हैं ये गाड़ी वापस आ रही है, इसका 7-8 लाख रुपए का इसमें सेब है, सारा सड़ा हुआ है, फेंकना पड़ेगा. اَتہِ چھِ سَمجھان یِم چھِ اورٕ چھِ کانوٲے ترٛاوان یورٕ چھِنہٕ پرٛژھٲنی کانٛہہ یورٕ چھِ پرٛژھٲنی فرٛوٗٹَس کانٛہہ خٲلی ترٛاوان. یِم چھِ زیادٕ پَہَن سیٖمنٛٹ چھِ تَر مجبوٗری تہٕ یورٕ چھِنہٕ پرٛژھٲنی اَتھ فرٛوٗٹَس کانٛہہ. 13 دۄہ حظ گٔے اَتھ گاڑِ 13 دۄہ بہٕ چھُس پانہٕ چلاوان گٲڑۍ 13 دۄہَن آوُس ٹوٹل 2 دۄہَن گرِ پَتہٕ کوٚر مےٚ یورٕ یِمو فون ژٕ نیرٕ گاڑِ نِش کانوٲے ترٛاونہِ. بہٕ ووتُس گاڑِ نِش تَمہِ پٮ۪ٹھ گٔے 3 دۄہ کَتہِ چھِ کانوٲے چھِنہٕ کینٛہہ کوٚر کِہیٖنۍ حظ وَللہ. गवर्नमेंट को सीधा गवर्नमेंट जिम्मेदार है इसमें. वो जो 20 दिन से कुछ नहीं कर पा रहे हैं, मामूली 50-60 फुट 150 फुट 200 फुट है और क्या है. ظُلم حظ پرٛٮ۪تھ اَندٕ ظُلم ڈرٛیورَس پرٛٮ۪تھ اَندٕ ظُلم ڈرٛیورَس پرٛٮ۪تھ لحاظ سایڈ. کم چیٖز پیٚیہِ تَتہِ کَرٕنۍ فیس تہِ ؤنۍ تو سُہ سٲنِس خۄدایَس خبر اَسہِ کیٛاہ چھِ پٮ۪وان فیس کَرُن اَسہِ ڈرٛیورَن ٹرٛک ڈرٛیورَن خاص کر سٲنِس خۄدایَس خبر پَتہٕ سُے چھِ اَسہِ تُہۍ چھِ نِوان اَتہِ بیٚیہِ چھِ نِوان اَتہِ کٲنٛسہِ ٹرٛک ڈرٛیورَس کیٛاہ سختی کوٗتاہ کیٛاہ گژھان چھِ. آ بَس أمِس چھِ پرٛٮ۪تھ جایہِ چھِ پٮ۪وان ٹرٛک ڈرٛیورَس سۭتۍ دَکہٕ کھٮ۪نۍ. راتھ حظ کوٚر اَسہِ گاڑِ 50 اوٚوَرٹیک تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ سٲنۍ ہمساے ڈرٛیوَر تٔتی مان ژٕ سٲنۍ چھِ خۄدایَس خبر اَسہِ کُس دِقت چھِ یِوان روڈو مٔنٛزۍ اَسہِ کیٛاہ چھِ پٮ۪وان یہِ سہن روڈو مٔنٛزۍ واریاہ حدٕ کھۄتہٕ زیادٕ پریشان. ییٚلہِ وٕنکٮ۪نَس اوس فرٛوٗٹُک سیٖزن اَسہِ یِمن بِچارٮ۪ن تہِ گژھِ ہے نہٕ ظُلم کینٛہہ اَسہِ تہِ گژھِ ہے نہٕ ظُلم کینٛہہ أتی ٹایمہٕ پٮ۪ٹھ نیران اوس مٔنڈی منٛز گٲڑۍ لوڈ کٔرِتھ پنٛنِس مٔنزِلس واتہِ ہے ٹایمَس پٮ۪ٹھ أتی گژھِ ہے نہٕ ظُلم کینٛہہ تِہنٛدِ طرفہٕ ظُلمے گژھان اَسہِ. أمِس حظ 13 دۄہ گٔے گاڑِ کھڑا کٔژ گٲنٛٹہٕ وۄنۍ آز 13 دۄہ واپس ژٕ وٕچھ 13 دۄہ برابر 13 دۄہ 13 دۄہن منٛز حظ وٕچھ مےٚ رۄپیَس 37 چندس تِم وٕڑے سٲری تَتہِ خرچہِ 13 دۄہن سٲری وٕڑے آ ترٛیش تہٕ مۄلَس تِم اَتہِ چھِ پٮ۪وان سورُے کینٛہہ اَتہِ پٮ۪ٹھ مۄلسٕے یِمو چھِ گرٕ آسان اَتہِ کُنہِ جایہِ اِنسانَس وَلہٕ کھیٚیہِ ہاکھٕے وغٲر سورُے کینٛہہ حظ مۄلسٕے. یہِ حظ چھِ ختم گژھِ سپرِنٛگ چھِنہٕ حظ گٲڑی چھِ ختم یَتھ حظ چھِ آب وٕچھان یَتھ حظ تَتھ چھِ گاڑِ آب وَسان بٔلۍ. ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں جمع ہو گئی مال پورا سڑ گیا. آج آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس ٹائم 4-5 گاڑیاں واپس آ رہے ہیں جو آپ کے سامنے ان لوڈ ہو رہا ہے. مال پورا ڈیمیج ہوا ہے بہت نقصان ہوا ہے. نیشنل ہائی وے جو بند پڑا یہ فوج کے حوالے کرنی چاہیے. ہمیں امید تھی کہ یہ صرف 2 دن میں یا 1 دن میں ٹھیک ہو جاتا. میری اپنی سرکار سے اور جو سینٹرل گورنمنٹ ہے جو اس کی دیکھ ریکھ کرے گورنر انتظامیہ وہ اس کی طرف خاص توجہ دے. عمر سرکار ایل جی سرکار عمر سرکار ایل جی سرکار بچاؤ. وہ مرغے اور انڈے ہم نے پہلے بہت کھائے ہیں. وہ راٹن میٹ بھی ہم نے بہت کھایا ہے. پتہ نہیں کن وجوہات کی طرف وجہ سے انہوں نے وہی ادھر پھر بیچ دیا. جو ہماری اصل اکانومی جس پر ہم منحصر تھے اس کو یہاں ہی روک دیا. جب روک دیا گیا تقریباً ہزاروں کی گاڑیاں وہ پارسل وین لگائی تھی اس سے کتنا کیا فائدہ پڑے گا. کچھ نہیں. جب یہاں سے ہم مال بھر دیں گے پہلے سری نگر میں اتارنا ان لوڈ کرنا پڑے گا پھر جب جموں پہنچے گا دلی پھر ادھر سے. اس میں ایک وجہ ہے کہ جو یہ منڈیاں لگی ہیں تقریباً 13-14 منڈیاں ادھر کشمیر میں کام کر رہے ہیں. ان کا مال صرف دلی تک نہیں جاتا ہے یہ پورا آل انڈیا جاتا ہے. دلی بھیجنے سے ہمارا کوئی مطلب ہی نہیں ہے یا جموں بھیجنا یہ پورا آل انڈیا جاتا ہے یہ مال. تو دلی پہلے جاتا تھا 60 روپے آج 220-230 جا رہا ہے. دیکھو یہاں ہی کتنا نقصان ہو رہا ہے ہمارا کرایہ. دیکھو یہ کیا ہوا ہے ہمارے مال کو کیا ہوا ہے کتنا نقصان ہو رہا ہے. فرسٹ پریارٹی وہ ان کو دے رہے ہیں مرغے کو انڈے کو اس فروٹ کی طرف. 5 گاڑیاں واپس جو آئی ہے ابھی بھی ہمارے پاس ادھر رپورٹ ہے. ہماری گاڑیاں تقریباً 40-50 گاڑیاں جن میں ٹوٹل مال سڑا ہوا ہے. کتنا نقصان ہوگا جو گاڑیاں واپس آئی کتنا نقصان ہوگا ان میں ٹوٹل ڈیمیجڈ ہے. یہ جو مال یہاں سے لوڈ ہوا ہے ٹوٹل ڈیمیج ہوا ہے. اگر وہ منڈی باقی منڈیوں میں بھی پہنچ جائے گا ادھر ہمارا ڈبل نقصان. ایک تو ہمیں گاڑی والے کو کرایہ دینا پڑے گا اور مال بھی پھینکنا پڑے گا اس کا بھی پیسہ ہمیں ہی دینا. جو ہماری سرکار ہے یہاں پہ ایل جی سرکار ہو ہماری اپنی کشمیر کی سرکار ہو NC سرکار یا سینٹرل گورنمنٹ ہم اس لیے اس وقت پریشان ہیں اس لیے اس وقت مایوس ہے. آپ خود بھی دیکھ سکتے ہو ہماری طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے. جو ہمارا کشمیر کا یہ فروٹ انڈسٹری ہے اس پہ تقریباً 80% لوگ اسی پہ کام کر رہے ہیں. جو کہ آپ سمجھو کہ کشمیر میں 80% اکانومی جو کشمیر کے گھروں میں جاتی ہے اسی فروٹ کی وجہ سے. یہ برباد کیا ہے حکومت نے جان بوجھ کے. بان یہ ہوا ہے انہوں نے نیشنل ہائی وے کی طرف توجہ نہیں دے دیا. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہی ہوگا نیشنل ہائی وے بند ہے. دیکھو ہمارا مال کو کیا ہوا ہے یہ پڑا ہوا ہے. پچھلی بار بھی ایسا ہی انہوں نے کیا. ایک بار روڈ چھوڑ دیا جموں سے سری نگر. اس میں کیا تھی لوڈ اس میں وہ مرغے تھے انڈے تھے شستر تھے سیمنٹ تھے لوڈ. اب کل بھی ایسا ہی ہوا ہے. روڈ تو انہوں نے کھول دیا لیکن وہاں سے ہی گاڑی چھوڑ دی. ہماری فرسٹ پریارٹی ان فروٹ پہ دینی چاہیے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے یہ دیکھو
ये माल जो ले लिया, समझो कि 1000 में ले लिया होगा या 500, ये आप वापस आ गए, उसको भाड़ा भी ऊपर से देना है, और भाड़ा भी देना है, कमीशन भी देना है, और वो पेटी पूरा ही नुकसान हो गया। ये कश्मीर टोटल लॉस ही हुआ है। साजिश है, एक्चुअली ये साजिश चल रही है, शायद मेरे ख्याल में कोई साजिश चल रही है। समझो कि जब वहाँ पे जम्मू में जो पुल ख़राब हुआ है, एक ही दिन में उनको फौज का इस्तेमाल किया वहाँ पे, लेकिन नेशनल हाईवे की तरफ उन्होंने कोई तवज्जो नहीं दी है। दानी भाई।